نماز اگر قضا ہو گئی ہے تو سنتیں بھی قضا کرنی ہے؟ جی فرض اگر قضا ہو جائے سنت اور فرض دونوں, پھر وہ زوال سے پہلے پہلے پڑھنا چاہتے ہیں تو اس صورت میں فرض کی ادائیگی تو ظاہر لازم ہے. سنتوں میں اختیار ہے چاہے وہ قضا پڑھے یا نہ پڑھے. البتہ اگر زوال کے بعد ہو تو پھر اس صورت میں یہ ہے کہ صرف فرض کی قضا کرے گا, پھر سنتوں کی قضا نہیں کرے گا. جی جزاک اللہ, بہت شکریہ.